अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। तो हमारा टॉपिक वाक़या करबला है, शहदाए करबला के बारे में। तो आज हम पीछे हमने देख लिया तो सारा जहाँ तक हम हज़रत इमाम हुसैन की शहादत तक हमने देख लिया था, तो उससे आगे हम देखेंगे कि लश्कर जो है हज़रत इमाम हुसैन का वो अब पहुँच गया है, मैदान तक पहुँचने वाला है। तो आगे है इब्न ज़ियाद की तरफ से हुर और एक लश्कर, हुर जो था वो एक लश्कर 1000 का लश्कर लेकर हज़रत इमाम हुसैन की तरफ उसने रवाना कर दिया। उस वक्त जो है हज़रत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हो चल रहे थे कि दूर से दोपहर का वक्त था, आपके साथी भी आपके साथ थे और उन्होंने देखा कि कुछ चीज़ें दूर से हरकत करती हुई नज़र आईं। गौर करने पर मालूम हुआ कि घुड़सवार फौज है। पहाड़ी के नज़दीक पहुंचकर महाज़ जंग बनाया। ये भी महाज़ की तैयारी में अभी मसरूफ़ थे कि 1000 घुड़सवार हुर की क़यादत में मुकाबला पर आ गए और हज़रत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने अपने हिसाब से फरमाया कि आप खूब पानी पीकर सैर हो जाओ और अपने घोड़ों को भी खूब पानी पिला लो। और ये फ़ौज जो थी इनकी क़यादत हुर और हुसैन बिन नुमैर कर रहे थे और ये फ़ौज कादसिया से इब्न ज़ियाद ने भेजी थी। जो ये लश्कर था, ये लश्कर आकर हज़रत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला के मुकाबिल आकर यहाँ तक के आकर ठहर गए, यहाँ तक कि ज़ोहर की नमाज का वक्त आ गया। दुश्मन की फ़ौज ने भी हज़रत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के पीछे नमाज अदा की। हज़रत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने मुअज़्ज़िन को अज़ान देने का हुक्म दिया और सब नमाज के लिए जमा हो गए। तो हज़रत इमाम हुसैन ने फ़रीक़ के मुकाबिल को सुनाने के लिए एक तकरीर फरमाई, जिसमें हम्द व सलात के बाद फरमाया, ऐ लोगो, अल्लाह ताला के सामने और तुम्हारे सामने ये उज़्र रखता हूँ कि इस वक्त मैंने यहाँ आने का इरादा नहीं किया जब तक तुम्हारे बेशुमार ख़तूत मेरे पास नहीं पहुँचे और एक वफूद भी उनके साथ पहुँचा। और उन लोगों ने इसमें बयान किया कि इस वक्त हमारा कोई अमीर और इमाम नहीं है, आप आ जाएं तो उम्मीद है कि अल्लाह ताला आपको हमारी हिदायत का ज़रिया बना दे। अगर तुम राज़ी हो तो ठीक है, वरना मैं वापस चला जाऊंगा। सब खामोश रहे और मुअज़्ज़िन को अकामत का हुक्म दिया और हुर से खिताब करके फरमाया कि तुम अपने लश्कर के साथ अलहदा नमाज पढ़ोगे या हमारे साथ। हुर ने कहा, नहीं, आप ही के साथ हम नमाज पढ़ेंगे। और आप ही के पीछे सब ने नमाज के लिए खड़े हो गए। ज़ोहर की नमाज का वक्त था। हज़रत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने नमाज पढ़ाई और जब असर का वक्त आया तो आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने एक खुतबा दिया मैदान जंग में। खुतबा में हम्द व सना के बाद फरमाया, ऐ लोगो, अगर तुम अल्लाह से डरो और अहले हक़ को पहचानो तो वो अल्लाह ताला की रज़ा का सबब होगा। हम अहले बैत इस खिलाफत के लिए इन लोगों से ज़्यादा हकदार हैं जो हक़ के ख़िलाफ़ इसका दावा करते हैं और तुम पर जुल्म व जबर करते हैं और अगर हम तुम्हें हम नापसंद हैं तो हमारे हक़ से तुम जाहिल हो। अब तुम्हारी राय वो नहीं रही जो तुम्हारे खतूत में लिखी थी।
اور تمہارے قاصدوں نے مجھ تک پہنچائی تھی تو میں لوٹ جاتا ہوں۔ یہ ہے کامل ابن کثیر کی۔ تو پھر اس سے آگے ہے حضرت امام حسین، جب حضرت امام حسین نے واپس پلٹنے کا ارادہ کیا اور اپنے ساتھیوں سے کہا کہ گھوڑوں پہ سوار ہو جاؤ اور واپس پلٹو پیچھے کی طرف، تو حر نے منع فرمایا اور کہا کہ نہیں، آپ واپس نہیں جائیں گے۔ تو اس وقت حضرت امام حسین کی زبان سے نکلا، تمہاری ماں تمہیں روئے، تم کیا چاہتے ہو؟ تو حر نے کہا، با خدا اگر تمہارے سوا کوئی دوسرا آدمی میری ماں کا نام لیتا تو میں اسے بتا دیتا۔ تو حضرت امام حسین نے فرمایا، اچھا بتاؤ تمہارا کیا ارادہ ہے؟ حر نے کہا کہ ارادہ تو یہ ہے کہ آپ کو ابن زیاد کے پاس پہنچا دوں۔ حضرت امام حسین نے فرمایا، پھر تو تمہارے ساتھ ہرگز نہ جاؤں گا۔ حر نے کہا، با خدا میں آپ کو نہ چھوڑوں گا۔ آگے حر کا اعتراف حق۔ آخر حر نے کہا کہ مجھے یہ حکم نہیں ہے کہ میں آپ کا قتال کروں، بلکہ حکم یہ ہے کہ میں آپ کو ابن زیاد کے پاس پہنچا دوں۔ کوئی راستہ ایسا اختیار کریں کہ جو نہ کوفہ پہنچائے اور نہ مدینہ کوفہ پہنچائے، اور مدینہ میں ابن زیاد کو خط لکھو، میں خط لکھوں اور آپ بھی یزید کو ایک خط لکھیں یا ابن زیاد کو لکھیں، شاید اللہ تعالیٰ میرے لیے کوئی ایسا مخلص پیدا کر دے کہ میں آپ کے مقاتلہ سے بچ جاؤں۔ اس لیے حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مذہب اور قادسیہ کے راستے سے بائیں طرف چلنا شروع کر دیا، اور حر نے آپ کے لشکر کے ساتھ چلنا، اسی اسنا میں آپ کے لشکر کے ساتھ چلنا شروع کر دیا۔ اس کے بعد حضرت امام حسین نے تیسرا خطبہ دیا۔ اے لوگو، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ہے کہ جو شخص کسی ایسے بادشاہ کو دیکھے جو اللہ کی حرام کردہ اشیاء کو حلال سمجھے اور اللہ کے عہد کو توڑے اور سنت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مخالفت کرے، اللہ کے بندوں کے ساتھ گناہ و ظلم اور عدوان کا مقابلہ کرے، عدوان کا معاملہ کرے، اور یہ شخص اس کے ایسے افعال و اعمال کو دیکھنے کے باوجود کسی قول و فعل سے اس کی مخالفت نہ کرے، تو اللہ تعالیٰ کے ذمہ ہے کہ اس کو بھی اسی ظالم بادشاہ کے ساتھ اسی مقام دوزخ میں پہنچا دے۔ اور آپ کو معلوم ہے کہ یزید شیطان کی پوجا کرتا ہے اور رحمان کی نافرمانی کرتا ہے اور اس کی پیروی کرتا ہے اور زمین میں فساد پھیلاتا ہے، حدود الہیہ کو ترک کرتا ہے اور بیت المال میں سے وہ کھاتا ہے اور غلط کاموں پر وہ پیسہ خرچ کرتا ہے۔ اور میرے پاس تمہارے اتنے زیادہ خطوط آئے ہیں جن کی وجہ سے میں ادھر آیا ہوں، اگر تم ایسا نہیں کرتے، میری بیعت کو توڑتے ہو تو اور میرے عہد سے پھر جاتے ہو، تو پھر تم لوگوں سے کچھ بعید نہیں، کیونکہ یہی کام تم میرے باپ علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور میرے بھائی حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور چچا زاد بھائی مسلم بن عقیل کے ساتھ کر چکے ہو، سو تم نے خود اپنا آخرت کا حصہ ضائع کر دیا اور اپنے حق میں ظلم کیا۔ جو شخص بیعت کر کے توڑتا ہے وہ اپنا نقصان کرتا ہے۔ اب اگر بیعت قائم رکھی تو رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی لخت جگر فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کا بیٹا ہوں، میری جان آپ لوگوں کی جانوں کے ساتھ، میرا اہل و عیال آپ لوگوں کے اہل و عیال کے ساتھ، تم لوگوں کو میرا اتباع کرنا چاہیے۔ یہ خطبہ سن کر کہا کہ حر نے یہ خطبہ سن کر کہا کہ میں آپ کو جان کے بارے میں خدا کی قسم دیتا ہوں، کیونکہ میں یقین سے جانتا ہوں کہ اگر آپ قتال کریں گے تو قتل کیے جائیں گے۔ حضرت امام حسین رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ تم مجھ کو موت سے ڈرانا چاہتے ہو، جو میں کہہ رہا ہوں اس پر توجہ نہیں دیتے، میں آپ کے جواب میں وہی کہہ سکتا ہوں جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اولاد میں نکلنے والے ایک صحابی نے اپنے بھائی کو نصیحت کی۔ جواب میں کہا، اس نے کہا تھا، بھائی تم کہاں جاتے ہو؟
اپنے بھائی کو منع کیا کہ بھائی تم کہاں جاتے ہو، قتل کر دیے جاؤ گے۔ تو اس صحابی نے جواب میں یہ شعر پڑھے، آگے اس کا جواب تھا، تو پہلے آپ کے خطبوں سے متاثر تھا، اہل بیت کا احترام کرتا تھا۔ حر نے کہا، یہ کلام سن کر ان سے علیحدہ ہو گیا اور ساتھ ساتھ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ ساتھ وہ چلنے لگا۔ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا خواب۔ اب ہمارا ولاگ اتنا ہی کافی ہے کیونکہ کوئی اتنا دیکھ ہی نہیں